السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی الحمد للہ الذی کفانی وآوانی وأطعمنی وسقانی والذي من علي فأفضل والذي أعطاني فأجزل الحمد لله على كل حال اللهم رب كل شيء ومليكه وإله كل شيء أعوذ بك من النار. تمام تعریف اللہ کے لیے ہے جس نے میری کفایت کی اور مجھے رہنے کی جگہ عنایت فرمائی, مجھے کھلایا پلایا اور جس نے مجھ پر احسان کیا اور بہت زیادہ کیا, جس نے مجھے دیا اور خوب دیا. ہر حال میں اللہ ہی کی تعریف ہے. اے اللہ, اے ہر چیز کے رب اور اس کے مالک, اے ہر چیز کے معبود, میں آپ سے تیری پناہ چاہتا ہوں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. آج ہم نعمتوں پر شکر گزاری کی دعاؤں کے بارے میں پڑھیں گے. اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا عبادت ہے, جس کے ذریعے بندہ اپنے رب کا قرب حاصل کرتا ہے, اور عبادتوں کا مقصد بھی یہی ہے. یعنی ہم نماز کیوں پڑھتے ہیں, روزہ کیوں رکھتے ہیں, حج کیوں کرتے ہیں, قرآن مجید کیوں پڑھتے ہیں؟ تاکہ ہم اپنے رب کا قرب حاصل کر سکیں, اپنے رب کو راضی کر سکیں, اپنے رب کا شکر ادا کریں. تو جو شخص اللہ کا شکر ادا نہیں کرتا, وہ حقیقت میں اللہ کی عبادت نہیں کر رہا. اللہ سبحانہ وتعالی ہی اس بات کا مستحق ہے کہ اس کی تعریف کی جائے, اس کا شکر ادا کیا جائے, کیونکہ اسی نے ہمیں پیدا کیا, اسی نے ہمیں رزق دیا اور ہمیں طرح طرح کی نعمتیں عطا کی. وَمَا بِكُم مِّن نِّعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ, اور تمہارے پاس جو بھی کوئی نعمت ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے. تو ہر حال میں اللہ کی تعریف ہے, خوشحالی میں بھی اور تنگی میں بھی, آسانی میں بھی اور سختی میں بھی, ہر حال میں, صحت میں بھی اور بیماری میں بھی, ہر جگہ پر, اپنے گھر میں بھی اور گھر سے باہر بھی, ہر زمانے میں, ہمارے گزرے ہوئے زمانے میں بھی, حال میں بھی اور مستقبل میں, سب سے زیادہ تعریف اللہ ہی کی ہے. اس لیے کہ سب سے زیادہ احسانات اسی کے ہیں. جتنا اس نے ہمیں عطا کیا ہے, نوازا ہے, اتنا ہم پر کسی کا بھی احسان نہیں ہے. وَآتَاكُم مِّن كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, اور اس نے تمہیں ہر اس چیز میں سے دیا جو تم نے اس سے مانگی, اور اگر تم اللہ کی نعمت کو شمار کرنا چاہو شمار نہیں کر سکتے. اِنَّ الْإِنسَانَ لَظَلُومٌ كَفَّارٌ, بلا شبہ انسان بڑا ظالم, بڑا ہی ناشکرہ ہے. تو اللہ کے بندے دو طرح کے ہیں, ایک وہ جو اس کا شکر ادا کرتے ہیں, شکر گزار ہیں, اور دوسرے وہ جو ناشکرے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی کے نزدیک شکر پسندیدہ ہے, اور ناشکرہ پن قابل نفرت چیز ہے, سخت ناپسندیدہ. شکر گزار بندے اللہ کے محبوب ہیں, اور ناشکرے بندے اللہ کے مبغوض ہیں. اس سلسلے میں ہم سب سے پہلے قرآنی دعا پر غور کریں گے, اور وہ ہے حضرت سلیمان علیہ السلام کی دعا. سورۃ النمل میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں, تو اس کی بات سے وہ ہنستے ہوئے مسکرا دیا اور کہنے لگا, اے میرے رب, مجھے توفیق دے کہ میں تیری ان نعمتوں کا شکر ادا کروں جو تو نے مجھ پر اور میرے والدین پر انعام کی ہیں, اور یہ کہ میں وہ نیک عمل کروں جس سے تو راضی ہو جائے اور مجھے اپنی رحمت کے ساتھ نیک بندوں میں شامل کر لے. آمین. اس آیت میں سلیمان علیہ السلام کی خصوصی فضیلت کا ذکر کیا گیا ہے, جس میں وہ پوری تاریخ انسانی میں بالکل منفرد ہیں.
کہ ان کی حکمرانی صرف انسانوں پر نہیں تھی بلکہ جنات، حیوانات، پرندے، حتیٰ کہ ہوا تک ان کی تابع فرمان تھی۔ ایک بار سلیمان علیہ السلام جنوں، انسانوں اور پرندوں پر مشتمل ایک لشکر لے کر ایک منظم فوج کے ساتھ روانہ ہوئے۔ راستے میں ان کا گزر ایک ایسی وادی پر ہوا جس میں چیونٹیاں رہتی تھی، تو ایک چیونٹی نے جو چیونٹیوں کی سردار تھی، اس نے تمام چیونٹیوں کو مخاطب کر کے کہا، اے چیونٹیوں، دیکھو سلیمان اور اس کا لاؤ لشکر تمہارے سروں پہ پہنچ رہا ہے، لہذا جلد از جلد اپنے بلوں میں گھس جاؤ، ایسا نہ ہو کہ تم ان کے پاؤں کے نیچے پس جاؤ۔ تو سلیمان علیہ السلام چیونٹی کی اس بات پر ہنس پڑے، کیونکہ وہ چیونٹی کی صورتحال کو سمجھ چکی تھی کہ کیا ہونے والا ہے، اور چیونٹیوں کی احتیاط کی طرف رہنمائی اسی لیے وہ کر رہی تھی چیونٹی، تاکہ وہ اپنے آپ کو بچا سکیں۔ تو اس کی اپنی قوم کے ساتھ خیرخواہی، اس چیز نے بھی سلیمان علیہ السلام کو خوش کر دیا، تو وہ فتبسم ضاحکا، مسکراتے ہوئے ہنس پڑے، یعنی بہت ہی خوش ہو گئے اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی نعمت کو محسوس کرنے لگے کہ کس طرح اللہ تعالیٰ نے ان کو ان کی زبان سجھا دی، ان کی آواز سنا دی۔ چیونٹی کی آواز کتنی ہوگی سوچئے، تو سلیمان علیہ السلام کی سماعت کتنی تیز ہوگی، اور پھر اس کی بات کو سمجھ جانا اور اس پر پھر ریئیکٹ کرنا، حالانکہ پورا لشکر ساتھ تھا، کسی کو نہیں پتا چلا۔ جس بندے پہ اللہ نعمت کرے اور جس کو وہ سجا دے، جس کو وہ سکھا دے، یہ اللہ ہی کا فضل ہوتا ہے۔ تو اس موقع پر انہوں نے یہ دعا کی تھی کہ اے اللہ، مجھے اس نعمت کی شکر گزاری کرنے کی توفیق عطا فرما جو تو نے مجھے اور میرے والدین کو دی، اور یہ کہ میں نیک عمل کروں، یعنی شکر کیسے ادا کروں، نیک عمل کر کے، جس پر تو مجھ سے راضی ہو جائے اور مجھے اپنی رحمت کے ساتھ جنت کی نعمتوں میں اپنے نیک بندوں کے ساتھ داخل کر لیں۔ یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ جو سلیمان علیہ السلام کا مسکرانا ہے، اس میں دہ کا لفظ ہے، کیونکہ بعض اوقات ناراضگی کی وجہ سے بھی مسکرایا جاتا ہے، خفگی والی مسکراہٹ بھی ہوتی ہے، جیسا کہ کعب بن مالک کے قصے میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں وہ کہتے ہیں، تبسم تبسم المغضب، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے دیکھ کر مسکرائے غصے والے کی طرح مسکرانا، یعنی غصے والا جو متحمل حلیم شخصیات ہوتی ہیں وہ غصے کی حالت میں بھی مسکرا سکتی ہیں، تو وہ مسکراہٹ اس طرح کی مسکراہٹ نہیں ہوتی جو انتہائی خوشی کی مسکراہٹ ہوتی ہے۔ اسی طرح بعض اوقات انسان دوسرے کی تحقیر کرتے ہوئے بھی مسکراتا ہے، اس کو حقیر سمجھتے ہوئے، تو یہاں پر اسی لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے تبسم کے ساتھ ضاحکاً کی قید لگائی ہے کہ یہ تبسم خوشی کا تھا، شکر گزاری کا تھا، اور دہک ہوتا ہے چہرے کا کھل جانا اور خوشی سے دانتوں کا ظاہر ہو جانا، اس کے آگے ہوتا ہے قہقہہ، آپ قہقہہ نہیں لگا رہے تھے، یعنی ایک ہے صرف مسکرانا اور ایک ہی کہ اتنا مسکرانا کہ پھر دانت بھی ظاہر ہو جائیں۔ اور اسی لیے آپ دیکھیں کہ جو دانت مسکرانے میں، ہنسنے میں ظاہر ہوتے ہیں، ان کو دواحک کہا جاتا ہے۔ تو سلیمان علیہ السلام ایک طرف تو چیونٹی کی دانش مندی پہ مسکرا رہے تھے، اس کی خیرخواہی پہ مسکرا رہے تھے، دوسری وجہ یہ کہ اپنی نیک نامی اور شہرت کی وجہ سے کہ چیونٹیاں تک جانتی تھی کہ سلیمان علیہ السلام ایک عادل بادشاہ ہیں، وہ جان بوجھ کر کسی پر زیادتی نہیں کرتے، ہاں ان کو پتا نہیں چلے گا تو اور بات ہے، پھر وہ تمہیں انجانے میں لتاڑ جائیں گے۔ اور اس سے اتنی حیرت ہوتی ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ چیونٹی ایک حقیر مخلوق، جب کسی چیز کو چھوٹا بتانا ہوتا ہے نا تو ہم چیونٹی سے تشبیہ دیتے ہیں، چیونٹیوں میں بھی اللہ نے کتنی عقل سمجھ رکھی ہے، اور وہ دنیا میں ہونے والے ادھر ادھر کے جو اپنے آس پاس کے حالات ہیں ان سے واقف ہوتی ہیں کہ کیا ہو رہا ہے، وہ بھی بندوں پر پھر گواہ ہوں گی، یعنی بعضوں کے ہم چیونٹیوں کی موجودگی میں کچھ کام کر رہے ہوتے ہیں اور ہم کبھی بھی نہیں یہ سوچتے کہ یہ بھی ہمارے خلاف یا ہمارے حق میں گواہی دے سکتی۔ یہ تو آپ کو معلوم ہی ہے کہ جو شخص علم کی طلب رکھتا ہے، علم حاصل کرتا ہے، اس کے لیے چیونٹیاں دعائیں کرتی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ چیونٹیوں کو بتایا جاتا یا ان تک یہ علم جاتا ہے کہ فلاں اور فلاں جو ہے آج اس مجلس میں بیٹھا ہوا علم حاصل کر رہا ہے، لہٰذا اس کے لیے تم بھی دعا کرو۔ ہم گھر سے نکل آتے ہیں، ہم تکلیف اٹھاتے ہیں، مشقت اٹھاتے ہیں، علم کے رستے میں نکلتے ہیں، فرشتے پر بچھاتے ہیں
چیونٹیاں دعائیں کرتی ہیں، سمندروں کی مچھلیاں تک دعائیں کرتی ہیں جو لوگ علم کے رستے پر نکلتے ہیں، کیونکہ یہ معمولی اعزاز نہیں ہے، یہ بہت بڑی خوش قسمتی کی بات ہے اور اس پر بھی اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ تو دعا کیا ہے؟ رب اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلی والدی، اے میرے رب مجھے الہام کر، مجھے توفیق دے۔ یہ دونوں معنی کیے جاتے ہیں وضع کے۔ وضع کا اصل معنی ہوتا ہے روکے رکھنا، سنبھالنا، قابو میں رکھنا۔ یعنی سلمان علیہ السلام نے یہ دعا کی کہ اے میرے رب تو نے مجھے جو یہ فضیلت عطا کی ہے، جو نعمت عطا کی ہے کہ میں حشرات تک کی بولی سمجھ لیتا ہوں، ایسا نہ ہو کہ میں کہیں کسی غرور یا طغیانی میں مبتلا ہو جاؤں، بلکہ میری باغ تو اپنے ہاتھ میں رکھ اور مجھے شکر کے رستے پر ہی گامزن رکھ۔ مجھے توفیق دے کہ تو نے مجھ پر اور میرے والدین پر جو فضل عظیم عطا کیا ہے، اتنا بڑا فضل کیا ہے، میں اس کا شکر ادا کر سکوں۔ یعنی صرف اپنی نعمتوں کا نہیں، ان نعمتوں کا بھی جو تو نے میرے والدین پر کی، اور وہ کس شکل میں؟ وَأَنْ أَعْمَلَ صَالِحًا تَرْضَاهُ، ایسا نیک عمل کروں جس سے تو راضی ہو جائے۔ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ بعض اوقات انسان نیک عمل کرتا ہے لیکن اللہ تعالیٰ اس نیک عمل سے خوش نہیں ہوتے۔ جی، کیونکہ بعض اوقات انسان وہ نیک عمل کر کے عجب کا شکار ہو جاتا ہے، واہ میں نے کمال کر دیا، آج تو میں اتنی دیر نماز میں کھڑا رہا۔ بعض اوقات ہم اپنے قرآن پڑھنے پہ بڑا فخر کرنے لگتے ہیں یا اور نیکیوں پہ ہم عجب کا شکار ہو جاتا ہے۔ عجب ہوتا خود پسندی، اپنا بہت اچھا لگتا، اپنی نیکیاں، اپنی چیزیں بہت، یعنی انسان بہت یعنی بھرا ہوا ہوتا ہے اپنے آپ سے ہی، کہ خود کو بڑی چیز سمجھنے لگتا ہے کسی نیکی کی وجہ سے۔ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو ایسا عمل پھر پسند نہیں آتا کہ جو صرف اپنی بڑائی ظاہر کرنے کے لیے ہو۔ بعض اوقات نیک عمل کیا جاتا ہے ریاکاری کے لیے، لوگوں کو دکھانے کے لیے۔ مسجد بنائی عالی شان، لیکن مقصد کیا تھا؟ کہ میرا نام دنیا میں باقی رہے، میرے نام کی پٹی یہاں لگے، جو بھی آئے گا میرے مرنے کے بعد وہ دیکھے گا فلاں حضرت نے یہ مسجد بنوائی تھی۔ حالانکہ مسجد تو اس مقصد کے لیے بننی چاہیے تھی کہ لوگ اس پہ نماز پڑھیں اور اللہ تعالیٰ خوش ہو جائیں، راضی ہو جائیں۔ بعض لوگ کنواں کھدواتے ہیں یا اور کوئی کام کرواتے ہیں تو وہ اصرار کرتے ہیں کہ ہمارے نام کی پٹی ضرور لگے، اس پہ لکھیں کہ یہ کس کے لیے ہے، یہ لکھیں کہ میرے والدین کے لیے صدقہ جاریہ ہے، اور نیچے اپنا نام لکھواتے ہیں یا پھر والدین کا نام لکھواتے ہیں۔ اب آپ دیکھیں کہ ایک عام شخص گاؤں کا ان پڑھ دیہاتی آئے گا، ایک کیونکہ کنویں عموماً وہیں کھدوائے جاتے ہیں نا، جہاں لوگ بےچارے زندگی کے ان کے پاس ریسورسز نہیں ہوتے اور محتاج ہوتے ہیں پانی کے بھی، تو وہاں پر اگر آپ نے پٹی لگا بھی دی تو کیا ہوگا؟ آدھے لوگ تو پڑھ ہی نہیں سکیں گے اس کو۔ دوسرا یہ کہ وہ آپ کو جانتے ہی نہیں ہے کہ آپ کون ہیں۔ تیسرا یہ کہ کسی کوئی اور بھی سیکھ جائے گا کہ ہاں یہ بھی شہرت کے لیے پٹیاں بھی لگوائی جاتی ہیں۔ تو اب اس سے کیا ہے؟ آپ کے دل کو تو تسلی ہوگی، لیکن سوچنے کی بات یہ کہ کیا واقعی آپ کے اس کام میں ایسا اخلاص تھا کہ اللہ تعالیٰ کو بھی پسند آیا، اللہ بھی اس سے راضی ہو۔ آپ نے اگر نیک نیتی سے ایک درخت لگا دیا ہے، کسی کو پتا نہیں کہ آپ نے لگایا ہے، آپ نے کنواں کھدوا دیا، کسی کو نہیں پتا کہ آپ ہیں پیچھے وہ پیسہ دینے والے یا کرنے والے، کیا اس سے آپ کی نیکی میں، ثواب میں، اجر میں کوئی کمی واقع ہو جائے گی؟ ہرگز نہیں۔ جو آپ کا مقصد ہے کہ ایسا نیک عمل کروں کہ اللہ راضی ہو جائے، وہ پورا ہو گیا، سمجھے سب کچھ ہو گیا، سبھی کچھ ہو گیا۔ اور آپ دیکھیں پھر ہماری نیت ہوتی ہے کہ چلے ہم اس لیے نام لکھواتے ہیں کہ کوئی ہمارے لیے دعا کرے گا یا ہمارے والدین کے لیے دعا کرے گا۔ یاد رکھے جس پر آپ نے احسان نیک نیتی کے ساتھ کیا، بغیر احسان جتائے آپ نے نیکی کی کسی کے ساتھ، تو پھر وہ خود بخود دل سے آپ کو دعا دے گا۔ اور ویسے بھی یہ ہے کہ انسان اگر کوئی کسی کو دعا نہیں دیتا، اگر آپ لکھے بھی نہ کہ دعا کریں، تو پھر بھی کیا آپ کو یقین ہے کہ کوئی دعا کرے گا؟ نہیں، اس کی مرضی ہوگی، اس کا دل خوش ہوگا تو وہ خود ہی دعا کر دے گا، چاہے نام نہ بھی لکھا ہوا ہو۔ اور اگر اس کا دل خوش نہیں، اس ناشکرا انسان ہے، نہ وہ رب کا شکر گزار ہے، آپ کا کہاں سے ہوگا؟ کیونکہ یہ شکر جو ہے یہ کسی کے احسان کے اعتراف کو کہتے ہیں، کہ اکنالج کرنا کہ ہاں واقعی اس نے مجھ پر کوئی احسان کیا ہے۔ اور یہ انسانی صفات میں سے ایک بہت اعلیٰ و ارفع صفت ہے، کسی شریف اور نوبل انسان کی بہت بڑی پہچان ہے
کہ وہ دوسروں کے احسان کو مانتا ہے کہ کسی نے میرے لیے یہ انتظام کیا ہے یہاں پانی کا، میں شکر گزار ہوں اس کا، اللہ اس کو جزائے خیر دے، کسی نے میرے لیے اس چیز کا انتظام کیا، نہیں کسی بھی نعمت کا، کسی بھی کوئی بھی احسان جو کوئی بندہ کسی بندے پہ کرتا ہے، اور اللہ کی نعمتیں تو ہر طرف بکھری ہی پڑی ہیں۔ تو عموماً جو نعمتیں ہوتی ہیں وہ ان کا تعلق جو ہے اس کے دو پہلو ہوتے ہیں۔ ایک پہلو ہوتا ہے کہ اس کا تعلق اللہ سبحانہ تعالیٰ سے، یعنی وہ نعمت اللہ نے آپ کو دی، تو کوئی ایسی نعمت نہیں، ما بکم من نعمت فمن اللہ، کوئی نعمت ایسی نہیں جو اللہ کی طرف سے نہ ہو۔ دوسرا یہ کہ انسان سبب بنتا ہے آپ تک وہ نعمت لانے کا، مثال کے طور پر علم ایک نعمت ہے، اس وقت میں سبب بن گئی ہوں آپ تک نعمت پہنچانے کی، یہ ایک قریبی مثال سے بات سمجھا رہی ہوں۔ تو اسی طرح آپ میں سے کوئی یہاں پر آیا، کسی نے آپ کو گاڑی کی رائڈ دی اور یہاں پہنچا دیا، وہ سبب بن گیا یہاں تک آپ کو لانے کا۔ یہ روزمرہ کی چھوٹی چھوٹی مثالیں۔ تو ہماری زندگی میں ہر نعمت، ہر انعام، ہر فضل اللہ کی طرف سے ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ وہ نعمتیں ہمیں اسباب کے پردے میں دیتے ہیں، کبھی انسان سبب بنتے ہیں، کبھی کوئی اور چیز سبب بن جاتی، کبھی بارش سبب بنتی ہے زمین سے سبزہ اگانے کا، کبھی ہوا سبب بنتی ہے بادل لانے کی یا لے جانے کی۔ تو بہت ساری چیزیں کار فرما ہیں اس کائنات کے اندر، جن میں یعنی کہ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حکم کے مطابق بندوں کے لیے رزق روزی کا، نعمتوں کا انتظام کر رہی ہیں۔ تو جب انسان اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی نسبت سے کوئی چیز کو دیکھتا ہے تو اس کو غور و فکر کرنا پڑتا ہے کہ کیا کیا نعمت ہے۔ ہاں، بندے کی طرف سے جب کوئی چیز ملتی ہے تو وہ سامنے ہوتی ہے نا، بندہ نظر آ رہا ہوتا ہے تو ہم اس کے شکر گزار ہو جاتے ہیں۔ تو بندے کے لیے ہمیں معترف ہونا پڑتا ہے بیسیکلی، کہ ہم اس کا اعتراف کریں کہ ہاں واقعی یہ ہمارے لیے سبب بنا ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی نسبت ہمیں غور و فکر کرنا پڑتا ہے کہ اچھا یہ بھی اللہ نے دیا، یہ بھی اللہ نے بنایا، یہ بھی۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ آپ پانی پیتے چلے جاتے ہیں، آپ کھانا کھاتے چلے جاتے ہیں، آپ کو ایک دفعہ بھی خیال نہیں آتا یہ اللہ نے بنایا، کیونکہ آپ نے غور ہی نہیں کیا، بس آپ نے بس کھا لیا، پیاس لگی پانی پی لیا، غور نہیں کیا۔ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنے کے لیے انسان کو غور و فکر سے کام لینا پڑتا ہے، نعمتوں کو دیکھنا پڑتا ہے کہ نعمت کون کون سی نعمت ہے اور کس شکل میں، کیونکہ بعض نعمتیں ہمیں نظر آتی ہیں لیکن بعض ہمیں نظر نہیں آتی مگر انہیں ویسے ہمیں پتا ہوتا ہے کہ وہ ہیں، اور بعض عوامل تو ایسے کام کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں ان کا احساس اور ادراک تک نہیں کہ وہ بھی پیچھے کام کر رہی ہیں چیزیں، تو تب ہم تک یہ نعمت پہنچی ہے۔ تو بہرحال انسان کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے توفیق مانگتے رہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ میں صرف نیک عمل نہ کرتا جاؤں بلکہ ایسے نیک عمل کروں کہ جن سے تو بھی راضی ہو، تیری رضا کے لیے میں یہ کام کر رہا ہوں، چاہے دین کا کام ہو چاہے دنیا کا کام ہو، کوئی بھی کام ہو بس اللہ کی رضا کے لیے۔ اور یاد رکھے شکر میں رضا شامل ہوتی ہے، یعنی جب ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہم اللہ سے راضی ہیں۔ اس کو ہم مثال سے سمجھیں کہ جیسے اگر آپ کسی سے ناراض ہیں تو آپ اس کے سارے احسان بھول جاتے ہیں، آپ اس کا شکریہ کوئی نہیں ادا کرتے، یعنی آپ کے دل میں خیال بھی ہونا کہ اس نے میرے ساتھ اچھا کیا لیکن آپ کے اوپر اس وقت چھایا ہوتا کہ اس نے میرے ساتھ کیا برا کیا، لہٰذا اس کے اندر شکر گزاری نہیں ہوتی۔ تو جو بندہ اللہ سے راضی نہیں ہوتا کچھ تکلیفوں کی وجہ سے، کوئی زندگی میں پریشانیوں کی وجہ سے، وہ شکر گزار نہیں ہو سکتا۔ تو شکر کے لیے رضا بھی چاہیے ہوتی ہے، ایسے اعمال ایسے اقوال کی توفیق دے کہ جنہیں تو پسند کر لے، تیری پسند کے ہوں۔ وَأَدْخِلْنِي بِرَحْمَتِكَ فِي عِبَادِكَ الصَّالِحِينَ، اور مجھے اپنی رحمت کی وجہ سے، اپنی رحمت کے ساتھ نیک بندوں میں شامل کر لے۔ اس سے سلیمان علیہ السلام کی کتنی عاجزی بھی نظر آتی ہے کہ اتنا کچھ ہوتے ہوئے وہ نبی ہیں اللہ کے اور وہ کہتے ہیں مجھے صالحین کے ساتھ، صالحین میں شامل کر لے، جیسے یوسف علیہ السلام نے کہا تھا وَأَلْحِقْنِي بِالصَّالِحِينَ۔ تو انسان جیسا خود ہوتا ہے نا ویسا ہی اس کو ماحول پسند ہوتا ہے، ویسی ہی مجلسیں پسند ہوتی ہیں، ویسے ہی لوگ اچھے لگتے ہیں۔ اگر آپ خود نیک ہیں تو پھر آپ کے اندر نیکوں کی محبت ہوگی، نیکی کی محبت بھی ہوگی
اور نیک کام کرنے والے بھی آپ کو اچھے لگیں گے، چاہے وہ کوئی بھی ہو، کسی رنگ، کسی نقل نسل، کسی علاقے کے بھی ہوں، وہ دور سے آپ کو انسپائر کریں گے کہ کتنے اچھے لوگ ہیں، اور پھر آپ کے اندر ایک خواہش پیدا ہوگی کہ میں کبھی ان سے مل سکوں۔ آپ دیکھیں نا، جو جس سے محبت کرتا ہے اسے ملنے کی خواہش بھی رکھتا ہے۔ جو لوگ کسی ایکٹر کو، کسی سیلیبریٹی کو، کسی اس کو پسند کرتے ہیں، ان کی زندگی میں کیا بڑی خواہش ہوتی ہے کہ ہم کبھی اس سے ملیں۔ لیکن جو بندہ خود نیک ہوتا ہے، نیکی سے محبت کرتا ہے، اس کی خواہش کیا ہوتی ہے کہ اللہ مجھے نیک لوگوں سے ملا دے، کہ میں ان سے کچھ انسپریشن لوں، کچھ ان سے سیکھوں، میں بھی ان جیسا بن جاؤں۔ اسی لیے عربی میں ایک شعر ہے نا، احب الصالحین ولست منہم، میں صالحین سے محبت کرتا ہوں لیکن میں ان میں سے ہوں نہیں، یعنی میں اپنے آپ کو نیک سمجھتا نہیں۔ لعل اللہ یرزقنی صلاحا، شاید اللہ مجھے بھی نیکی کی توفیق دے دے، یعنی ان کی محبت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ میرے اندر بھی نیکی کا شوق پیدا کر دے۔ کیونکہ انسان کے لیے جہاں ایک طرف علم ضروری ہوتا ہے، وہاں دوسری طرف صحبت صالح ضروری ہوتی ہے، تاکہ انسان اگر شکر گزار بندوں کے بیچ میں رہتا ہے تو آٹومیٹیکلی آپ کو بھی خیال آئے گا۔ مثلا کھانے کی ٹیبل پر اگر کسی ایک نے بھی کھانا کھا کے الحمدللہ کہا تو آپ کی بھی یاد دہانی ہو جائے گی، اوہ میں نے تو کہا ہی نہیں، مجھے بھی کہنا ہے، میں بھی اللہ کا شکر ادا کر دوں۔ اور اگر کسی نے بھی نہیں کہا تو آپ بھی ایسے ہی اٹھ جائیں گے، آپ بھی بھول جائیں گے۔ تو نیک لوگوں میں ہونے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جب انسان ان کو اچھے کام کرتے دیکھتا ہے تو انسان کے دل میں پھر نیکی کی خواہش پیدا ہو جاتی، نیکی کرنا آسان بھی ہو جاتی۔ تو ایک طرف علم حاصل کرنا خوش قسمتی کی علامت ہے، دوسری طرف اس علم کو عمل میں ڈھالنے کے لیے اچھا ماحول اور اچھی کمپنی کا ہونا بہت ضروری ہے۔ تو اس لیے بہت ہی جامع دعا ہے، اس دعا کو بھی ہمیں اپنی روزمرہ کی دعاؤں میں شامل کر لینا چاہیے۔ اس دعا کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگائیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس دعا کو دو بار قرآن مجید میں ذکر کیا، ایک تو یہاں پر سورۃ النمل میں، اور دوسرے ایک اور سورۃ الاحقاف میں جہاں صالحین یہ دعا مانگتے ہیں۔ اور سب صالح اور حقیقی معنوں میں جو نیک بندے ہوتے ہیں ان کے اندر اعتراف بھی ہوتا ہے دوسروں کے احسانات کا، خصوصاً اللہ تعالیٰ کے احسانات کا، اور اس پر وہ شکر بھی ادا کرتے رہتے ہیں۔ اور پھر آپ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے بعد سب سے زیادہ شکر گزاری کے حقدار ہمارے والدین ہوتے ہیں، جس کا ذکر دوسری جگہ کی دعا میں، سورۃ الاحقاف کی دعا میں آتا ہے کہ، اور پھر آپ دیکھیں یہاں پر بھی، ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلی والدی، اللہ میں اپنی طرف سے اور اپنے والدین کی طرف سے بھی اور جو نعمتیں ان کو ملی ان کا بھی شکر ادا کر۔ یعنی اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ انسان جب کوئی نیکی کرتا ہے تو اس میں اگر وہ اپنے والدین کو شامل کر لیتا ہے، اس نیکی میں والدین کو شامل کر لیتا ہے یا والدین کی طرف سے بھی نیکی کرتا ہے، تو یہ بہت بڑے اعزاز کی بات ہوتی ہے۔ یہ بہت نیک، یعنی نیک نور علی نور ہے۔ آپ صدقہ کریں، اپنی نیت بھی کریں لیکن والدین کو بھی نیت میں شامل کر لیں۔ پھر اسی طرح آپ مثلا کوئی بھی اچھا کام کرتے ہیں تو آپ کے دل میں یہ خواہش ہونی چاہیے کہ اللہ اس کا ثواب ہمارے والدین کو پہنچے، کیونکہ جو والدین کا شکر گزار نہیں ہوتا وہ کسی رشتے کا شکر گزار نہیں ہوتا، وہ کسی کا بھی خیر خواہ نہیں ہو سکتا، وہ کسی کے لیے بھی کھڑا نہیں ہو سکتا، کسی کے لیے بھی مخلص نہیں ہو سکتا۔ تو اس لیے اگر مثلا آپ اپنے ہسبینڈ کو دیکھتے ہیں کہ وہ اپنے والدین کے حقوق ادا نہیں کرتے اور ساری توجہ آپ پر یا آپ کے بچوں پر کرتے ہیں اور آپ سمجھتے ہیں آپ بڑے خوش قسمت ہیں، یاد رکھیے یہ خوش قسمتی کی علامت نہیں ہے۔ اگر وہ دھیان نہیں کرتے تو ایک اچھی بیوی ہونے کی حیثیت سے آپ کو توجہ دلانی چاہیے۔ مثلا رمضان کا مہینہ ہے، آپ اپنے ہسبینڈ کو توجہ دلائیں کہ آپ اپنے والدین کے لیے کچھ کریں اس مہینے میں، یعنی ویسے تو ہر مہینے ہی کرنا چاہیے، ہر روز ہی کرنا چاہیے، لیکن خصوصاً رمضان میں ہمارے صدقات بڑھ جاتے ہیں، ہماری دعائیں بڑھ جاتی ہیں، ہماری نیکیاں بڑھ جاتی ہیں، تو ان نیکیوں میں ان کو بھی ساتھ شریک کرنا چاہیے، ان کی طرف بھی دھیان رکھنا چاہیے، جو زندہ ہوں، جو فوت ہو چکے ہوں۔ اور پھر یہ ہے کہ جو بھی نیکی کریں خالص اللہ کی خاطر کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ صرف اس عمل سے ہی راضی ہوتا ہے جو اس کے لیے کیا جاتا ہے۔ جس میں ہم کسی اور کو شریک کر لیتے ہیں
پھر وہ عمل اللہ تعالیٰ کے لیے ناپسندی، کیونکہ ملاوٹ والا ہو جاتا ہے۔ آپ اپنے لیے کون سی ملاوٹ والی چیز پسند کریں گے؟ محبت میں ملاوٹ پسند کریں گے، یا پھر کسی کھانے میں ملاوٹ پسند کریں گے، یا کسی اور چیز میں؟ کسی بھی چیز میں نہیں، خالص، آرگینک، ہولسم۔ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ساتھ جب معاملہ ہو تو وہ بھی خالص ہی ہونا چاہیے، اس میں کسی قسم کی کوئی ملاوٹ نہیں ہونی چاہیے۔ بس صرف جو نیکی ہے وہ اللہ کی رضا کے لیے ہے۔ یہاں تھوڑا سا شکر کو مزید سمجھنے کی بھی ضرورت ہے کہ شکر ہوتا کیا ہے۔ شکر ہوتا ہے کسی نعمت کا تصور کرنا، یعنی ضروری نہیں کہ نعمت سامنے ہو، امیجن کرنا نعمت کے بارے میں اور پھر اس کا اظہار کرنا، اس کا اظہار کرنا۔ اس کے برعکس ناشکری کیا ہوتی ہے؟ نعمت کو بھول جانا، کسی کا احسان بھول جانا اور اس کو چھپا دینا، کبھی ذکر بھی نہ کرنا، کسی کے آگے اس کو مینشن بھی نہ کرنا، نہ اس شخص کا شکریہ ادا کرنا اور نہ ہی کسی اور کے سامنے اس کی تعریف کرنا۔ پھر اسی طرح معمولی چیز پر بھی راضی ہونا شکر کہلاتا ہے، یعنی ضروری نہیں کہ نعمت بہت بڑی ہو، آؤٹ سٹینڈنگ ہو اور کوئی بہت ہی حیران کن چیز ہو تو پھر آپ کے اوہ یہ ہے میری نعمت اور اس پر میں شکر ادا کرتا ہوں۔ نہیں، چھوٹی نعمت ہو یا بڑی نعمت ہو، معمولی سے معمولی چیز پر بھی شکر ادا کرنا چاہیے۔ اگر آپ کو سحری یا افطاری میں بہت تھوڑا ٹائم ملتا ہے کھانے کے لیے، لیکن اگر کھانا مل جاتا ہے تو اس پر بھی شکر ادا کرنا۔ یہ نہیں کہ اوہ یہ نہیں کھا سکی، وہ نہیں کھا سکی، یہ نہیں ہو سکا، وہ نہیں ہو سکا، آج تو پانی نہیں صحیح طرح پیا گیا۔ نہیں، کوئی بات نہیں، شکر الحمدللہ کہ پانی تھا اور جو آپ نے پیا اس پر شکر گزاری، تھوڑا بھی کافی ہو جائے گا۔ نیند کم ہوئی، تھوڑی بھی کافی ہو جائے گی، اس پر بھی راضی، شکر گزاری کہ اللہ تیرا شکر ہے کہ اتنا بھی تُو نے آرام دے دیا۔ اسی طرح عربی میں کہتے ہیں عینن شکرا، عینن شکرا، اس کا مطلب ہے وہ آنکھ جو آنسوں سے بھرپور ہو، یعنی جیسے شکر کرتے ہیں تو دل بھر جاتا ہے، جیسے آنکھ میں آنسو بھر جاتا ہے، تو اس یعنی شکرا کا لفظ یعنی دل کا بھر جانا پھر اس نعمت کے احساس سے۔ ابن قیم کہتے ہیں شکر کا مطلب ہے بندے کی زبان پر اللہ کی نعمت کا اثر ظاہر ہو، اس طرح کی زبان اللہ کی تعریف بیان کرے اور نعمت کا اعتراف کرے، دل میں اس کا تصور ہو اور اللہ کی محبت ہو، اور اعضاء اس کی فرما برداری کرے۔ اسی طرح ابو عبد الرحمن حبلہ کہتے ہیں یا حبلی کہتے ہیں کہ نماز پڑھنا شکر گزاری ہے۔ نماز پڑھنا کیا ہے؟ شکر گزاری۔ روزے رکھنا شکر گزاری ہے۔ ہر خیر کا کام جو آپ اللہ کی رضا کے لیے کرتے ہیں وہ شکر گزاری ہے۔ شکر گزاری کا سب سے افضل کلمہ الحمدللہ ہے۔ اور اگر آپ دیکھیں تو آج کل ہمیں کتنی نعمتیں ملی ہوئی ہیں، یہ رمضان کا ہونا نعمت ہے، قرآن کا ملنا اس مہینے میں نعمت ہے، ہمیں پڑھنے کی توفیق ہو جانا یہ نعمت ہے، رات کا قیام ایک نعمت ہے، دن کا روزہ رکھنا ایک نعمت ہے۔ یہ ساری نعمتیں ہیں جن کا ہم ایک طرح سے شکر ادا کر رہے ہیں، کیونکہ نعمتیں صرف کھانے پینے کی حد تک محدود نہیں۔ کھانا کھا کے تو پھر بھی ہم الحمدللہ کہہ دیتے ہیں، لیکن الحمدللہ علی نعمت الاسلام، الحمدللہ علی نعمت القرآن، الحمدللہ علی نعمت رمضان، الحمدللہ علی نعمت القرآن، الحمدللہ علی نعمت القیام، الحمدللہ علی نعمت الدعاء، کہ اللہ نے ہمیں یہ ساری چیزیں سکھا دی اور ہمیں سب کچھ عطا کر دیا، ان سب پر بھی اللہ کا شکر، کیونکہ ہر سانس کے ساتھ ہمیں نعمت مل رہی ہے۔ ہمارے جسم کا رواں رواں اللہ کی نعمت ہے، تو روئے روئے کو شکر ادا کرنے کی ضرورت ہے۔ ابن قیم کہتے ہیں نعمتیں تین قسم کی ہیں، وہ نعمتیں جو بندے کو حاصل ہو چکی ہیں اور بندہ ان کو جانتا ہے، دوسری وہ نعمتیں جن کا بندہ منتظر ہوتا ہے کہ یہ نعمت مجھے مل جائے، مثلا اولاد کی نعمت ہے یا کوئی اور وہ ان کی امید رکھتا ہے، نمبر تین ایسی نعمتیں کہ بندہ ان نعمتوں میں ہوتا ہے، انہیں استعمال کرتا ہے لیکن احساس ہی نہیں کرتا۔ نعمتیں ہیں چاروں طرف، احساس ہی کوئی نہیں، خیال ہی نہیں۔ تو بہرحال نعمت جو ہے وہ ایک آزمائش بھی ہے، ایک امتحان بھی ہے، لِيَبْلُوَنِي أَأَشْكُرُ أَمْ أَكْفُرُ، کہ اللہ تعالیٰ مجھے آزما رہا ہے
کہ میں اس کو اس پر شکر ادا کرتا ہوں یا ناشکری کرتا ہوں، کیونکہ نعمتیں امتحان کے لیے ملی ہیں، اور اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کسی کو زیادہ دی کسی کو کم دی، زیادہ بھی امتحان ہے اور کم بھی امتحان ہے۔ اب ہونا کیا چاہیے کہ دنیا کے معاملے میں اپنے سے نیچے والے کو دیکھیں اور دین کے معاملے میں اپنے سے اوپر والے کو دیکھیں، تو آپ نعمتوں کا شکر ادا کر سکیں گے، اور یہ ایک بہت بڑی نیکی ہے، اور اس نیکی کو کرنے کے لیے بڑا ضروری ہوتا ہے کہ انسان اپنی سوچوں کی حفاظت کرے، اپنے ذہن کی حفاظت کرے، اپنے خیالات کی حفاظت کرے کہ وہ منفی سائڈ پر نہ جائیں، یعنی نیگیٹو تھنکنگ نہ ہو۔ یہ شکر گزاری کی سب سے بڑی قاتل ہے۔ ایسی باتیں سوچا کریں انسانوں کے بارے میں بھی، چیزوں کے بارے میں بھی، جگہوں کے بارے میں بھی، کہ آپ کے اندر شکر کے احساسات ابلنے لگے، یعنی دل شکر سے بھر جائے۔ اب آپ دیکھیے کہ دل کی نا کچھ غذائیں ہیں، جیسے ایمان ہے، علم ہے، تقویٰ ہے، اسی طرح شکر بھی ہے۔ سوچئے جس دل میں ہر روز شکر آئے گا وہ کیسے اداس رہے گا، کیونکہ اس کے پاس تو خوش ہونے کے لیے کوئی نہ کوئی احساس اور خیال اندر موجود ہے، اسے تو کوئی نعمت نظر آ رہی ہے اور اسے دیکھ دیکھ کے خوش ہو رہا ہے۔ مثلا اولاد نعمت ہوتی ہے نا، چھوٹے چھوٹے معصوم بچے، لیکن اگر آپ کے اوپر کوئی پریشانی ہوتی ہے تو آپ کیا کرتے ہیں؟ ان کی طرف دیکھتے بھی نہیں، وہ آپ کو بلا رہے ہیں، وہ اپنی معصوم باتیں کر رہے ہیں، آپ کے کان ہی بند ہیں، آپ کی آنکھیں ہی نہیں دیکھ رہی، آپ کا دل محسوس ہی نہیں کر رہا کچھ۔ یہ ناشکری ہے۔ اس نعمت کو دیکھیں، جس لمحے آپ نعمت کو پہچاننے لگیں گے آپ کے دل میں شکر آنے لگے گا، اور جو جو شکر آتا جائے گا آپ کی پریشانیاں اور وریز اور تکلیفیں اور دکھ اور دل کے غم اور اداسیاں اور ڈپریشن وہ باہر نکلنے لگے گا۔ شکر سب سے بڑا علاج ہے ڈپریشن کا، لیکن اس کے لیے اپنی سوچ کو درست کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ اور یاد رکھیے اللہ کی نعمتوں پر شکر ادا کرنا فرض ہے، اور یہ وہی ادا کرتا ہے جو ان کی قدردانی کرتا ہو، جو ان کو دیکھ سکتا ہو، جو ان کو سن سکتا ہو، جو انہیں محسوس کر سکتا ہو۔ ہمارے لیے سب سے بڑی نعمت اسلام ہے، دین ہے۔ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، آج کے دن میں نے تمہارا دین تمہارے لیے مکمل کر دیا اور تم پر اپنی نعمت پوری کر دی، اور تمہارے لیے اسلام کو بطور دین پسند کر لیا۔ یہ بہت بڑی نعمت ہے کہ اللہ نے ہمیں مکمل دین دیا ہے جو زندگی کے ہر معاملے میں ہماری رہنمائی کرتا ہے۔ اگر آپ قرآن مجید کو غور سے پڑھنا شروع کر دیں، سننا شروع کر دیں، تو حیرت ہوتی ہے، یعنی آج کل الحمدللہ عام دنوں سے کچھ نسبتاً زیادہ سننے کا موقع مل رہا ہے۔ میری عادت ہے کہ میں صبح اٹھتے ہی سب سے پہلے قرآن کی تلاوت کا بٹن آن کر دیتی ہوں اور باقی کام پھر بعد میں، تو وہ ساتھ ساتھ، اور اتنا سکون کا وقت ہوتا ہے، سحری کا وقت، سکوت کا، کہ اس میں تلاوت سننا اور آیات کے اوپر غور کرنا، اور کبھی کسی جہد سے اور کبھی کسی، ایک عجب دل کو سرور دیتا ہے۔ دوسری طرف قیام رات کو، یعنی رات کو سونے سے پہلے قیام، اور قیام میں بھی بعض آیات اس طرح سٹرک کرتی ہیں کہ حیرانی ہوتی ہے، اچھا یہ بات بھی قرآن میں لکھی، حالانکہ بیسیوں بار تو کہہ سکتے ہیں، سینکڑوں نہیں کہہ سکتے شاید، لیکن بیسیوں بار تو ہم ان آیات کو پڑھ ہی چکے ہوتے ہیں، لیکن اس وقت سمجھ ہی نہیں آتی ہم کیا پڑھ رہے ہیں۔ تو ماحول کے بدلنے سے، وقت کی تبدیلی سے ہماری سوچ میں تبدیلی واقع ہو جاتی ہے، ہمارے اینگل بدل جاتے ہیں، اور اسی طرح قرآن کا فہم اور سمجھ بھی بدلتا جاتا ہے، اور اس سے انسان کے اندر ایک عجب طرح کی لذت اور ایک سرور انسان کو نصیب ہوتا ہے۔ اور پھر جب آپ اپنی ڈیلی تلاوت کرتے ہیں تو اس میں بھی آپ دیکھیے کہ چونکہ آپ روزے سے ہوتے ہیں نا، جب خالی پیٹ ہوتا ہے نا، تو پھر آپ کا ذہن زیادہ بہتر کام کر رہا ہوتا ہے، توجہ پھر آپ کی اس طرف ہو جاتی ہے، اور آپ کو غور و فکر کا زیادہ موقع مل جاتا ہے۔ تو بہرحال قرآن و سنت کی جو تعلیمات ہیں وہ بھی ہمارے لیے نعمت ہیں، اگر ہم ان سے تعلق قائم رکھیں، ان کو سمجھیں کہ قرآن کیا کہہ رہا ہے۔ ہم نے زندگی میں اتنی کتابیں پڑھ ڈالی، ہمیں نہ پتا ہو کہ قرآن کیا کہتا ہے، یہ کتنی محرومی کی بات ہے، پھر دنیا میں بھی محرومی، آخرت میں بھی محرومی۔ تو یہ تعلیمات نعمت ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَمَا أَنزَلَ عَلَيْكُمْ مِنَ الْكِتَابِ وَالْحِكْمَةِ، اللہ کے اس احسان کو یاد رکھو جو اس نے تم پر کیا ہے، اور جو تم پر کتاب و حکمت نازل کی ہے، اس احسان کو یاد رکھو، یہ نعمت ہے، اس پر شکر ادا کرو۔ پھر رسول کا بھیجا جانا نعمت ہے،
لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم. بلا شبہ اللہ نے مومنوں پر بہت بڑا احسان کیا ہے کہ ان کے درمیان انہی میں سے ایک رسول مبعوث فرمایا. پھر دین کی آسانیاں نعمت ہیں کہ ہم مختلف اوقات میں جیسے وضو نہیں کر سکتے تو تیمم کر سکتے ہیں، روزہ اگر رمضان میں نہیں رکھ سکتے تو رمضان کے بعد رکھ سکتے ہیں، اور اسی طرح ہر معاملے میں ہمیں الدین یسر، آسانی والا دین دیا گیا ہے. اور جہاں اللہ سبحانہ وتعالی سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 6 میں جنابت کی حالت میں غسل کا حکم دیتے ہیں، اور پھر یہ کہ اگر پانی نہ پاؤ تو مٹی کے سے تیمم کر لو، تو آخر میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ نہیں چاہتا کہ تم پر کوئی تنگی کرے، لیکن وہ چاہتا ہے کہ تمہیں پاک کرے اور تاکہ تم پر اپنی نعمت پوری کرے تاکہ تم شکر ادا کرو. یعنی ان ساری نعمتوں پر بھی جو رخصتیں ہیں، جو دین کی رخصتیں ہیں، ان پر بھی شکر ادا کرنا ہے. پھر ہماری زندگی ایک نعمت ہے، بعض لوگ اس کی قدر نہیں کرتے، ماں باپ کو بلیم کرتے ہیں کیوں پیدا کیا تھا ہم، کس قدر ناشکر پن کی بات ہے. یعنی ہمیں زندگی کی بھی قدر کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَهُوَ الَّذِي أَحْيَاكُمْ ثُمَّ يُمِيتُكُمْ ثُمَّ يُحْيِيكُمْ إِنَّ الْإِنسَانَ لَكَفُورٌ. وہی تو ہے جس نے تمہیں زندگی دی، پھر تمہیں موت دے گا، پھر تمہیں زندہ کرے گا. یعنی یہ زندگی آخری نہیں ہے، اصل زندگی کل شروع ہوگی. بے شک انسان یقیناً بڑا ہی ناشکرا ہے، یعنی زندگی کی نعمت پر بھی قدر نہیں کرتا، اور خاص طور پر وہ لوگ جو سوئسائڈ کرنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں کہ وہ اپنی زندگی کو ختم کرنا چاہتے ہیں. یہ ناشکری پن کی انتہا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے آپ کو زندگی جیسی نعمت دی کہ آپ اس میں بہت کچھ اپنی آخرت کے لیے کمائیں اور اپنے لیے جنت کے اعلیٰ مقامات پائیں، اور آپ اسی کو ختم کرنا چاہتے ہیں. زیادہ خوش قسمت انسان وہ ہے جس کی زندگی لمبی ہو اور وہ اس میں نیک عمل بھی زیادہ کرے. پھر ہمارے اعضاء کا صحیح سلامت کام کرنا، ہمیں دیکھنے کی نعمت، ہمیں سننے کی، ہمیں بولنے کی، یہ ساری چیزیں شکر ادا کرنے کا تقاضا کرتی ہیں. وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. کان، آنکھیں، دل کیوں دیے؟ تاکہ تم شکر ادا کرو. پھر صحت اور وقت نعمت ہے. بہت سے لوگ ان دو نعمتوں کی قدر نہیں کرتے، جسے کہ حدیث میں آتا ہے ایک تندرستی اور دوسرے فراغت، کہ جب بہت زیادہ ذمہ داریاں نہ ہوں اور وقت ہو انسان کے پاس تو بجائے اس کے کہ وہ اس میں کوئی اچھا کام کرے وہ ادھر ادھر سستی میں گنوا دیتے ہیں، اور خصوصاً محروم ہے وہ جو اپنی جوانی کو ضائع کر کے تو گنوا دیتے ہیں جبکہ وہ بہت کچھ کر سکتے ہیں اس وقت میں. پھر اسی طرح طبیعت کا خوش ہونا، یہ بھی ایک نعمت ہے. خوشی ملنا اور خوشی کا احساس ہونا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ صحابہ کے پاس آئے تو آپ خوش تھے. صحابہ نے پوچھا کہ آج ہم کیا وجہ، آج ہم آپ کو خوش دیکھ رہے ہیں. آپ نے فرمایا ہاں اللہ کا شکر ہے. پھر لوگوں نے خوشحالی اور دولت مندی کا ذکر کیا تو آپ نے فرمایا متقی انسان کے لیے دولت مند ہونے میں کوئی حرج نہیں. دولت والا ہونا کوئی عیب کی بات نہیں، کوئی بری بات نہیں، کیونکہ جب ہم دین کی طرف آتے ہیں تو ہم سمجھتے ہیں کہ اگر کسی کے پاس دولت ہے ضرور اس نے کوئی ناجائز طریقے اختیار کی. یہ بھی ایک بدگمانی اور غلط بات ہے. آپ دیکھیں کہ جس کے پاس زیادہ دولت ہوگی عام طور پر لوگ اس کو برا بھلا کہنا شروع کر دیں گے یا برا بھلا سمجھنا شروع کر دیں گے، تو یہ بڑی زیادتی کی بات ہے. آپ کو نہیں پتا کہ کسی نے وہ دولت کس طرح کمائی اور کس طرح حاصل کی. اللہ سبحانہ وتعالی جس طرح جس کو چاہے عطا کرے. حضرت عبد الرحمن بن عوف وہ مدینہ آئے، چند ہی دنوں میں دولت مند ہو گئے، جبکہ بہت سے اور بھی ساتھی ان کے آئے تھے. وہ کہتے جو اینٹ اٹھاتا ہوں میرے لیے سونا اگلتی ہے، یعنی مفہوم اس کا ہے محاورے تھا نا، کہ میرے لیے اس میں سے خیر نکل آتی ہے، مال نکل آتا ہے، جو بھی جس کام میں بھی ہاتھ ڈالتا ہوں. تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ لوگ تھوڑی سی محنت کرتے ہیں اور وہ کہاں سے کہاں پہنچ جاتے ہیں، اور کچھ لوگ بہت محنت کرتے ہیں، کیونکہ یہ اللہ نے مقدر کیا رزق. پھر ان نعمتوں کو دیکھ کر، یعنی آپ نے دیکھا ہوگا کتنے ہی مالدار ہیں انتہائی اداس اور رنجیدہ اور غمگین، انہیں اس نعمت کا احساس ہی نہیں کہ اللہ نے ان کو کیا کچھ دیا ہوا ہے. پھر آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ آپ کو گھر دیتا ہے، آپ کی شادی ہو جاتی ہے، آپ کو طرح طرح کے نعمتیں ملتی ہیں، نئے رشتے ملتے ہیں. یعنی شادی تو ہسبینڈ سے ہوتی ہے لیکن اس کے توسط سے نئی بہنیں مل جاتی ہیں، بھائی مل جاتے ہیں، اور رشتے جو رشتوں میں اضافہ ہوتے ہیں کہ نئے خاندان سے آپ کی واقفیت ہو جاتی ہے. یہ ساری بھی نعمتیں ہیں. اور پھر سب سے بڑی بات یہ کہ ان رشتوں میں آپس کی محبت ہونا، یہ کتنی بڑی نعمت ہے. لیکن عموماً ہم ناشکری پن کر کر کے ان نعمتوں کو گنوا دیتے ہیں، ہاتھ ضائع کر دیتے ہیں.
چھوٹی سی بات سے ناراض ہو کر بعض اوقات رشتے ختم ہو جاتے ہیں. کوئی بڑی باتیں نہیں ہوتی. اگر آپ طلاق کے کیسز کا جائزہ لیں تو اس میں بہت سے واقعات صرف معمولی ہوتے ہیں، حالانکہ اچھی بھلی ایک سموتھ زندگی گزر رہی ہوتی ہے. تو یہ بھی اللہ سبحانہ وتعالی کا ایک بہت بڑا احسان ہے کہ فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا. دین کی وجہ سے آپس کی محبتیں ہونا اور ایک دوسرے کا غمسار ہونا، ایک دوسرے کے لیے باعث انس ہونا. پھر اسی طرح زمین اور آسمان سے رزق کا برسنا یہ بھی ایک نعمت ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا وَشْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ إِن كُنْتُمْ إِيَّاهُ تَعْبُدُونَ. یعنی کہ کھاؤ پیو اچھا اور اللہ کی نعمت کا شکر ادا کرو اگر تم اس کی عبادت کرتے ہو. پھر اولاد کا ملنا جو ہے وہ نعمت ہے، مال نعمت ہے. اسی طرح زمین، آسمان، پہاڑ، درخت، سمندر، یہ ساری چیز، جتنی بھی چیزیں دنیا میں پائی جاتی ہیں یہ ساری نعمت ہے. پھر ہواؤں کا چلنا بھی ایک نعمت ہے، بارش نعمت ہے، کشتیوں کا چلنا نعمت ہے، سواریاں نعمت ہیں، یہ طرح طرح کے جانور. آج کل اگر آپ جائیں باہر پارک میں دھوپ نکلی ہو تو آپ دیکھیں گے کہ رنگین پرندے اڑ کے آئے ہوئے ہیں کہیں سے، اور وہ چند دنوں کے لیے ہوں گے، پھر وہ کہیں اور چلے جائیں گے، کسی اور کو خوبصورتی دیں گے. لیکن کتنے کم لوگ ہیں کہ جو ان کو دیکھ پائیں اور شکر ادا کر پائیں کہ اللہ نے آپ کی نگاہوں کی خوشی کے لیے اللہ نے یہ نعمتیں آپ کے لیے بھیجی. پھر ان پرندوں کی چہچہاہٹ، وہ کتنا خوبصورت، یعنی دل کے اندر کیسی خوشی پیدا کرتی ہے. لیکن کتنے لوگ ہیں جو ان کو سننے والے ہوں اور سن کر اپریشیٹ بھی کرنے والے ہوں. پھر کھانے پینے کی جتنی بھی نعمتیں ہیں، اور آج کل ماشاءاللہ ہر مومن کے رزق میں رمضان کی برکت سے اضافہ ہو جاتا ہے، یہ ساری نعمتیں، یہ بھی کھانے پینے کی چیزیں نعمتیں ہیں. پھر لباس نعمت ہے، اللہ سبحانہ وتعالی نے اس کا خاص طور پر قرآن مجید میں ذکر کیا. پھر اسی طرح مختلف رنگ نعمتیں ہیں، چیزوں کے اندر کلرز کا ہونا نعمتیں ہیں. اور اسی طرح ان نعمتوں کے استعمال کرنے کے باوجود ہمارے گناہوں پر اللہ کی پردہ پوشی بھی نعمت ہے. وہ ہم پر احسان کرتا ہے اور ہم اس کی ناشکری کرتے ہیں. ہم اس کی عبادت بھی مرضی ہوتی ہے، جتنی ہوتی ہے، جیسے ہوتی ہے کرتے ہیں. وَأَسْبَغَ عَلَيْكُمْ نِعَمَهُ ظَاهِرَةً وَبَاطِنَةً. اس نے تم پر اپنی ظاہری اور باطنی نعمتیں تمام کر دی ہیں، لیکن پھر بھی ہم شکر گزار نہیں ہوتے. اور پھر آپ دیکھیں کہ ان نعمتوں کی یاد دہانی بھی ایک نعمت ہے، چاہے وہ کسی لیکچر میں ہو، چاہے وہ کسی بھی انسان کے ذریعے ہو. ابن قیم کہتے ہیں اللہ کی باریک ترین نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے جو اکثر ذہن میں نہیں آتی، کہ ایک شخص اپنا دروازہ بند کر لیتا ہے اور اللہ اس کے پاس ایسے لوگ بھیج دیتا ہے جو اس کا دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں، وہ اس سے کچھ کھانا مانگتے ہیں تاکہ اس کو بتائیں کہ اللہ نے اس کو یہ نعمت دے رکھی ہے. اب یقین کریں کہ جب مجھ سے کوئی علم کا سوال کرتا ہے میرا دل خوش ہو جاتا ہے. کیوں؟ کہ مجھے اس نعمت کا احساس ہوتا ہے کہ اللہ نے مجھے یہ نعمت دی کہ میں کسی شخص کے کام آ سکوں. لیکن عام طور پر ہم اگر کوئی ہم نے دروازہ بند کیا اور کوئی کھٹکھٹا دے تو پھر ہمارا ریاکشن کیا ہوتا ہے؟ ہم یہ تھوڑی سوچتے ہیں کہ ہمارے پاس یہ نعمت تھی تو ہم دینے کے قابل ہوئے، ہم تو احسان جتانا شروع کر دیتے ہیں. یعنی شکر کی طرف خیال نہیں جاتا. تو یہ شکر ادا کرنا ایک پورا شخصیت کا ایک حصہ ہوتا ہے. دو طرح کے لوگ ہوتے ہیں، ایک معترف اور غیر معترف. معترف وہ ہوتے ہیں جو اعتراف کرتے ہیں، اکنالج کرتے ہیں، ہے میرے پاس، ہے میرے پاس. اور دوسرے وہ ہوتے ہیں کچھ بھی نہیں میرے پاس، کچھ نہیں، کچھ نہیں. ایک خوشحال ہے اور دوسرا بدحال ہے. یہ بدحالی اپنی سوچ کا نتیجہ ہے، ورنہ اگر گننے لگے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. اللہ کی نعمتوں کو گننا شروع کر دو، گن ہی نہیں سکتے، ان گنت نعمتیں ہیں. اب شکر ادا کرنا کس کے فائدے کے لیے؟ اپنے فائدے کے لیے. اور دوسرا یہ کہ اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے. اِن تَشْكُرُوا يَرْضَهُ لَكُمْ. اگر تم شکر ادا کرو وہ تمہارے لیے پسند کرتا ہے. اللہ تعالیٰ کا اپنا نام شاکر ہے، قدردان ہے. بندوں کی عبادت کا ایسا جو نیک کام کرتے ہیں ان کا اعتراف کرتا ہے. انہو غفور شکور. شکور اللہ تعالیٰ کی صفت ہے. مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ بندوں کی چھوٹی سی بھی شکر گزاری پر، عبادت پر بڑا اجر عطا کر دیتا ہے. اللہ تعالیٰ راضی ہو جاتا ہے. مثلا بندہ اگر پانی کا ایک گھونٹ پی کر الحمدللہ کہتا ہے، اللہ تعالیٰ اس بندے سے خوش ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کے لیے کوئی پہاڑ توڑنے کی ضرورت نہیں ہے،
بیٹھے بیٹھے، لیٹے لیٹے، خاموشی سے صرف سوچ میں نعمت کو یاد کر کے شکر ادا کرے، منہ سے بھی اگر کچھ نہیں بولا، صرف دل احساس سے بھر گیا، اللہ اسے بھی راضی ہو گیا۔ اور پھر یہ کہ نہ صرف یہ کہ وہ نیکی کی قدر کرتا ہے بلکہ ان نیکیوں پر بعض وقت لامحدود نعمتیں عطا کرتا ہے، اور پھر ملائے اعلیٰ میں فرشتوں کی، سردار فرشتوں کی مجلس میں ایسے بندوں کا ذکر کرتا ہے، ان کی تعریف کرتا ہے، ایک کام پر 10 گنا، 100 گنا، 700 گنا، انگنت گنا بدلہ عطا کرتا ہے، پھر بھی ہم شکر نہیں کریں گے؟ یعنی وہ تھوڑے اعمال کی بھی قدردانی کرتا ہے۔ ایک شخص کہیں راستے میں جا رہا تھا تو کانٹوں بھری ایک ٹہنی دیکھی اس نے، تو اس نے رک کے اس ٹہنی کو اٹھا کے سائڈ پہ کر دیا، اللہ تعالیٰ نے اس کی اس نیکی کی بھی قدر کی اور اس کو بخش دیا، اس کے گناہ بخش دیے۔ اسے بندوں کا احساس ہے کہ دوسروں کو تکلیف نہ ہو، یہ جاتے جاتے رک گیا، رک کے اس نے کانٹے ہٹا دیے راستے سے، اتنا قدردان ہے اللہ تعالیٰ۔ پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ انبیاء علیہ السلام بھی سارے کے سارے شکر گزار تھے، ان کے اندر شکر گزاری کی کیفیت تھی۔ ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے شاکرن لانعمہ، وہ اللہ کی نعمتوں پر بڑے شکر گزار تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑے شکر گزار تھے، رات کو جب قیام کرتے اور آپ کی پنڈلیاں پھول جاتی، آج کل آپ سب کو احساس ہوگا کہ کچھ نہ کچھ تو پاؤں سب کے سوج ہی جاتے ہیں، تو پاؤں میں تھکاوٹ ہو جاتی، پاؤں درد کرنے لگتے ہیں لمبے قیام سے، جہاں خاص طور پر لمبی تراویاں ہوتی ہیں، تو اس میں آپ دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تو روز کا معمول تھا، ہم تو صرف رمضان میں قیام کرتے ہیں، تراویح پڑھتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو عام دنوں میں لمبا قیام کرتے تھے اور آپ کے پاؤں پھول جاتے تھے۔ تو جب آپ سے کہا گیا کہ آپ کیوں اپنے آپ کتنا تھکاتے ہیں، تو آپ نے فرمایا افلا اکون عبدن شکورا، کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہیں بنوں؟ پھر اسی طرح ملائکہ بڑے شکر گزار ہیں، جبریل علیہ السلام بھی بہت شکر گزار ہیں۔ جبریل علیہ السلام نے معراج کی رات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب دودھ اور شراب پیش کی تو آپ نے دودھ لیا، تو اس پر انہوں نے کہا الحمدللہ الذی ہداک للفطرہ، کہ اللہ کا شکر ہے جس نے فطرت کی طرف آپ کی رہنمائی کی۔ پھر آپ دیکھیں کہ ساری کائنات جو تسبیح کرتی ہے وہ بھی ایک طرح سے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر رہی ہے، اور اسی طرح وَلَهُ الْحَمْدُ فِي السَّمَاوَاتِ، اللہ کی تعریف ہوتی ہے آسمانوں میں، وَالْأَرْضِ، اور زمین میں، یہ کون کرتا ہے؟ یہ ساری مخلوق کر رہی ہے۔ وَعَشِيًّا وَحِينَ تُظْهِرُونَ، اور پچھلے پہر اور جب تم ظہر کے وقت میں داخل ہوتے اس وقت بھی۔ پھر قرآن مجید میں ہمیں عبادت کے ساتھ شکر ادا کرنے کا حکم دیا گیا ہے، وَعْبُدُوهُ وَشْكُرُوا لَهُ إِلَيْهِ تُرْجَعُونَ۔ ابن قیم کہتے ہیں دین کی بنیاد دو قاعدوں پر ہے، ذکر اور شکر، اور اس کے ساتھ وہ یہ آیت دلیل کے طور پر پیش کرتے ہیں فَذْكُرُونِ أَذْكُرْكُمْ وَشْكُرُونِ وَلَا تَكْفُرُونَ، اس میں ذکر اور شکر کا ذکر ہے۔ ابن تیمیہ کہتے ہیں بندہ ہمیشہ اللہ کی طرف سے یا تو نعمت میں ہوتا ہے جو کہ شکر کی محتاج ہے، یا وہ گناہ میں ہوتا ہے جس میں استغفار کی ضرورت ہے، اور یہ دونوں چیزیں بندے کے لیے ان امور میں سے ہیں جو بندے کے ساتھ ہمیشہ لازم رہتی ہیں۔ یعنی یا تو نعمت انجوائے کر رہا ہوتا ہے، یا پھر کوئی کام کر رہا ہوتا ہے اور اس سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے، کہیں استغفار کرتا ہے اور کہیں شکر ادا کرتا ہے، اور اس طرح انسان ہر وقت اللہ کی نعمتوں اور احسانات میں چل پھر رہا ہوتا ہے۔ پھر قرآن مجید میں یہ بھی بتایا گیا کہ دن اور رات کا یہ جو نظام ہے اس کا مقصد بھی کیا ہے، کہ لوگ شکر گزار ہوں۔ وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ خِلْفَةً، اللہ نے رات اور دن ایک دوسرے کے پیچھے آنے والے بنائے، لِمَنْ أَرَادَ أَن يَذَّكَّرَ أَوْ أَرَادَ شُكُورًا، ہر اس شخص کے لیے جو چاہے کہ شکر ادا کرے یا نصیحت حاصل کرے یا شکر ادا کرے۔ اور نعمتوں کے دیے جانے کا مقصد بھی یہی ہے، اور جو شکر ادا کرتے ہیں اور اس پر اللہ کی تعریف بیان کرتے ہیں، قیامت کے دن بہترین بندے ہوں گے جو کثرت سے اللہ کے تعریف کرنے والے ہیں، اور قیامت کے دن نعمتوں کی شکر گزاری کا سوال بھی ہوگا کہ جو نعمتیں تمہیں دی تھی تم نے پھر کیا کیا تھا۔ جیسے وہ ایک قاری قرآن کو، سخی شخص کو اللہ تعالیٰ اپنے احسانات یاد کرائے گا اور پوچھے گا پھر تم نے کیا کیا یہ سب کچھ پا کر، تو کہے گا میں نے تیرے راستے میں دیا، میں نے قرآن پڑھا، پر اس کا انجام تو جو ہوگا سو ہوگا، لیکن مطلب یہ ہے کہ قیامت کے دن وَلَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ، نعمتوں کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ تم نے شکر ادا کیا کہ نہیں۔ تو نعمت پر الحمدللہ کہنا اور کثرت سے الحمدللہ کہتے رہنا، جو بھی نعمت کا خیال آئے، یہ دراصل شکر ادا کرنا ہے۔ آدم علیہ السلام کے پہلے الفاظ جو منہ سے نکلے تھے، پہلے لفظ جو انہوں نے بولے،
وہ الحمدللہ تھے. جب ان کی روح ڈلی تو روح ناک تک پہنچی تو چھینک آ گئی, تو اللہ تعالیٰ نے ان کو الحمدللہ کہنا سکھایا. اسی طرح دنیا سے جاتے ہوئے مومن کے الفاظ کیا ہوتے ہیں؟ حدیث میں آتا ہے کہ مومن کی جان اس کے دونوں پہلوؤں سے نکل رہی ہوتی ہے, اور اس حال میں وہ اللہ کی تعریف کر رہا ہوتا ہے, شکر ادا کر رہا ہوتا ہے. جنت میں داخلے پر ایمان والے شکر ادا کریں گے, الحمدللہ الذی ہدانا لہذا, اور جنت میں پہنچ کر وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. تو یاد رکھیے, یہ شکر کا فائدہ خود ہم ہی کو پہنچتا ہے, اللہ تعالیٰ کی رضامندی حاصل ہوتی ہے, نعمتوں میں اضافہ ہوتا ہے. بعض سلف صالحین کہتے ہیں کہ نعمتیں جنگلی جانوروں کی طرح بدک جانے والی ہیں, بھاگنے والی ہیں, یعنی نعمت جو ہے بھاگتی ہے اور بھاگ جانے والی ہیں. ان کو شکر کے ساتھ جکڑ کے رکھو, شکر ادا کرو گے تو باقی رہیں گی. حسن بصری کہتے ہیں کہ اللہ جن نعمتوں سے چاہتا ہے فائدہ پہنچاتا ہے, اگر ان نعمتوں کا شکر ادا نہ کیا جائے تو اللہ ان کو عذاب میں تبدیل کر دیتا ہے. یہی وجہ ہے کہ وہ شکر گزاری کو سلف صالحین محافظ کا نام دیتے تھے, کہ یہ موجودہ نعمتوں کی حفاظت کرتی ہے اور باقی نعمتوں کو کھینچ لانے والی ہے, یعنی جو ہیں وہ بھی رہیں گی اور بھی آ جائیں گی. اور شکر گزار کو بلند مقام کیا ملتا ہے؟ جیسے روزہ دار صبر کرنے والا روزہ دار ہوتا ہے, ایسے کھا کر شکر ادا کرنے والے کو بھی ایسی اجر مل جاتا ہے. تو دو دو کام کیا کریں, دن بھر روزہ کر رکھ کے صبر کیا کریں, اور شام کو افطار کر کے شکر ادا کیا کریں, تو دوگنا ثواب ہو جائے گا. مترف کہتے ہیں کہ مجھے عافیت دی جائے اور میں شکر ادا کروں, یہ مجھے اس سے زیادہ عزیز ہے کہ مجھے آزمائش میں ڈالا جائے اور میں صبر کروں. تو اللہ نعمتیں ہی دیتا رہے اور شکر کرنے والا ہی بناتا رہے, نہ کہ کسی تکلیف میں ڈالے. پھر جو لوگ شکر ادا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو غور و فکر کی صلاحیت بھی مزید عطا کرتا ہے. شکر گزار انسان عبرت حاصل کرنے والا ہوتا ہے, شکر گزار کو عذاب سے بچا لیا جاتا ہے. کذالک نجزی من شکر, آل لوط میں سے جو شکر گزار تھے صرف ان کو بچایا گیا. اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے وَسَيَجْزِ اللَّهُ الشَّاكِرِينَ, اللہ شکر کرنے والوں کو جلد اچھا بدلہ عطا کرے گا, بے پناہ اجر دے گا. یعنی الحمدللہ کہنا میزان کو بھر دیتا ہے, سبحان اللہ. اور جب بندہ الحمدللہ کثیرہ کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میرے بندے کے لیے میری بہت زیادہ رحمت لکھ دو, کیونکہ اس نے کہا الحمدللہ کثیرہ, بہت زیادہ اللہ کی تعریف, بہت زیادہ شکر, کیونکہ دل بھرا ہوا ہے اس کا اللہ کی نعمت کے احساس سے. تو شکر ادا کرنے کے طریقوں میں پانچ قواعد ہیں. نمبر ایک, اللہ کی اطاعت کرنا, اللہ سے محبت کرنا, نعمت کا اقرار کرنا, اللہ کی تعریف کرنا, اور نعمت کا صحیح استعمال کرنا. پھر یہ کہ زبان سے کرنا, اور زبان میں نعمتوں کو بیان کرنا, ان کی تعریف کرنا, سبحان اللہ کتنا پیارا اورنج ہے, کتنی اچھی خوشبو ہے, کتنا اچھا ذائقہ ہے. اور اگر نہ بھی اچھا ذائقہ نکلے تو یہ نہیں کہنا کہ بہت ہی خراب ہے, اس کہنا الحمدللہ, اس میں بھی کوئی حکمت ہوگی کہ اس طرح کا ذائقہ ہے اس کا. یعنی ہر چیز کا ایک پازیٹو سائڈ لینا. جو بھی کوئی نعمت ملے, ایک تو ہے کہ ہر وقت ہی نعمتیں ہیں, لیکن کوئی نئی نعمت ملے تو خاص طور پر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کریں. اور شکر کے بہترین کلمات تو پھر الحمدللہ ہی ہوتے ہیں, اور صرف زبان سے نہیں الحمدللہ, بلکہ دل کو بھی ساتھ شامل کر لیں, دل کو بھی. اور نعمتوں کو یاد رکھیں, احسانات کو یاد رکھیں, بھولیں نہیں. اگر بیماری آ گئی ہے تو کیا یاد رکھیں؟ اتنے دن صحت کی حالت میں بھی تو گزارے تھے الحمدللہ جس نے اتنی صحت دی. اسی طرح مومن موت کے وقت کیسے شکر گزار ہوتا ہے؟ اللہ اتنی زندگی تو تُو نے دی تھی, اور اگر اب تو لے رہا ہے تو بھی تیرا شکر ہے, میں راضی ہوں, رضیت باللہ ربا. تو دل میں شکر گزار ہونا, چاہے زبان نہ بول پا رہی ہو, کیونکہ بیماری کی حالت میں انسان بعض وقت بولنے سے بھی قاصر ہوتا ہے. پھر اعضاء سے, اعضاء میں یہ کہ اللہ کی نافرمانی کے کام نہیں کرنے. ابن قیم کہتے ہیں نافرمانیاں نعمتوں کی آگ ہیں, یہ نعمتوں کو کھا جاتی ہیں جیسے آگ لکڑی کو کھا جاتی ہے. تو گناہ جو ہیں وہ نعمتوں کے قاتل ہوتے ہیں, نعمتیں ختم کر دیتے ہیں. تو ہونا کیا چاہیے؟ کہ جو نعمت ملی ہے اس کو صحیح طور پر استعمال کریں, جس چیز کے لیے, جس مقصد کے لیے ملی اسی کے لیے استعمال کریں. مثلا علم نعمت ہے, تو علم پر عمل کرنا جو ہے وہ شکر گزاری ہے. کوئی منصب ایک نعمت ہے,
تو اس منصب کا مطلب یہ کہ کوئی عہدہ کوئی پوزیشن آپ کو ملی ہے، اس کا حق ادا کرنا یہ شکر گزاری ہے۔ ایمان ایک نعمت ہے، تو اس کا شکر کیا کہ دوسروں تک بھی ایمان کی دولت پہنچائی جائے۔ اولاد نعمت ہے، تو اولاد کو اللہ کی حفاظت میں دینا اور شیطان کی شر سے بچانا، کیونکہ اس نے کہا تھا یہ شکر گزار نہیں ہوں گے۔ پھر اعضاء کی شکر گزاری، مثلا ابو حازم کے پاس ایک شخص آیا، اس نے پوچھا آنکھوں کی نعمت کا شکر کیا ہے؟ انہوں نے کہا اگر تم ان کے ساتھ خیر دیکھو تو گویا تم نے شکر ادا کیا، اور اگر تم ان کے ساتھ شر دیکھو تو تم نے نعمت پہ پردہ ڈالا، نعمت کی ناشکری کی۔ شر کیا ہے؟ ہم سب سمجھتے ہیں اللہ کی حرام کردہ چیزیں جن کو نہیں دیکھنا چاہیے، جو ستر اور جو حیا کے تقاضے ہیں اللہ نے ہمارے لیے رکھے ہیں، ہم اپنی آنکھوں سے کوئی ایسی چیز نہ دیکھیں جو ستر کو تار تار کرنے والی ہو۔ پھر اسی طرح نعمتوں کو بغیر تکبر کے استعمال کرنا، نعمت پا کر ہمبل ہونا، یہ شکر گزاری، نہ کہ اپنے آپ کو کچھ سمجھنے لگنا اور سرکشی کرنا۔ اور پھر اللہ کے حقوق بھی ادا کرنا اور بندوں کے حقوق بھی۔ مشکل یہ ہے کہ انسان کو جو ملا ہوا ہے نا، اس پہ مطمئن نہیں ہوتا، وہ ساری زندگی اس کے پیچھے دوڑتا جو ہے نہیں۔ کتنی تکلیف دہ بات ہے، جو ملا ہوا ہے وہ نظر نہیں آتا، اور سارا غم کس پر ہے جو نہیں ہے پاس۔ اس طرح ہر انسان غیر مطمئن زندگی بسر کرتا ہے، کیونکہ وہ جو ہے وہ اس کو دکھتا نہیں، اس پہ شکر نہیں، جو نہیں ہے اس پہ رو رہا ہے، اسی کی طرف متوجہ ہے، اور پھر اس وجہ سے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا نہیں کرتا، اور اس دل کی خوشی سے محروم ہو جاتا ہے جو دنیا میں بندے کو ملتی ہے۔ شکر گزار انسان کے لیے دنیا بھی جنت بن جاتی ہے۔ جنت میں کرنے کا کام کیا ہوگا؟ میں اکثر سوچتی ہوں اللہ اپنے فضل اور رحمت سے لے جائے، اعمال نہیں ہے لیکن اللہ اپنی رحمت سے لے جائے، تو میں امیجن کرتی ہوں کہ وہ کیا کریں گے سارا دن۔ یہاں تو اس بات کی ہوتی ہے ابھی نماز پڑھنی ہے، ابھی یہ کام کرنا ہے، ابھی یہ پڑھنا ہے، یہ پڑھانا ہے، تو اس چیز میں دل خوش رہتا ہے کہ یہ کرنا یہ کرنا یہ کرنا۔ وہاں تو کچھ کرنا ہی، اتنے خادم ہوں گے کچھ کرنا ہی نہیں پڑے گا، پھر کیا کرنا ہے؟ پھر نعمتیں ہیں دیکھ کے پھر انسان دیکھتے بھی بعض اوقات تھک ہی جاتا ہے نا، ہوتا ہے کہ بہت دیکھ لیا۔ کبھی آپ ہالیڈیز پہ جاتے ہیں، ویکیشن پہ جاتے ہیں، تو چیزیں دیکھ کے پھر آپ کہتے ہیں بس اب آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، بس چلیں آپ آرام کریں۔ تو جنت میں تو نیند بھی نہیں ہوگی بندہ، ورنہ تو دنیا میں تو سونا چاہتا ہے جب، تو پھر کیا کرنا ہوگا؟ سب سے بڑی نعمت کیا ہے؟ تو اللہ کا دیدار، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا، یعنی جو ہی میرے دل میں یہ خیال ہے کہ دنیا میں تو میرا دل خوش ہوتا ہے قرآن پڑھ کے، اس کی تلاوت سے اور قرآن پڑھا کر، وہاں تو قرآن بھی نہیں ہوگا، یعنی اس سینس میں تو نہیں، تو ظاہر دنیا میں گائیڈ لائن دی گئی ہمیں، پھر کیا ہوگا؟ پھر میرے دل میں ایک دم خیال آیا کہ صاحب قرآن تو ہوگا نا، جس کا کلام ہے اللہ رب العزت، اگر اس کا دیدار ہے اور اس کی ملاقات ہے تو پھر اس سے بڑی دل کی خوشی ہو کیا سکتی ہے؟ پھر وہ جو لوگ کہتے ہیں جنت میں جا کے بور نہیں ہو جائیں گے، نہیں، کوئی بوریت نہیں ہے، وہاں آنکھوں کی لذت کا ایسا سامان ہے کہ دل بھرے گا ہی نہیں کہ اللہ رب العزت کو دیکھ کر دل بھرے گا ہی نہیں کہ ہم بس اب کافی ہے۔ دنیا کی ہر نعمت جس سے آپ جتنی بھی محبت کرتے ہو، ایک وقت آتا ہے کہ آپ اس سے تھک جاتے ہیں، وہ آپ کے لیے بوجھ بن جاتی ہے وہ چیز، یعنی خوشی کی بھی انتہا ہے نا دنیا میں، لیکن جنت میں خوشی کی انتہا کوئی نہیں ہے۔ خوشی ہے تو خوشی ہے، خوشی ہی خوشی ہے، کیونکہ جس رب نے پیدا کیا، جس کو اس دنیا میں پہچانا، جس کی عبادت کی، جس کا کلام پڑھا اور جس کی ملاقات کی امید رکھتے ہیں، جب وہ مل گیا ہر چیز مل گئی۔ اور یہ انہی کو ملے گا جو دنیا میں سب سے زیادہ اللہ سے محبت کرتے ہیں۔ والذین آمنوا، اور ایمان کی علامت ہے، والذین آمنوا اشد حبا للہ، جب دل میں شدید محبت ہوگی نا اللہ کی، تو پھر انتظار بھی اللہ کی ملاقات کا ہوگا، شوق بھی ہوگا، اور پھر اللہ کے دیدار سے خوشی بھی ہوگی جو کبھی ختم نہیں ہونے والی۔ نعیم لا ينفد ما لها من نفاد، اس کا خاتمہ ہے ہی نہیں۔ پھر یہ ہے کہ انسان کو اگر یہ خواہش ہے کہ جنت کا مالک بنے، یعنی جنت میں داخل ہو، تو پھر اس کو دنیا میں شکر گزار ہونا پڑے گا، کیونکہ نعمتیں زیادہ کب ملتی ہیں؟ جب شکر ادا ہوتا ہے۔ تو جنت تو زیادہ ہے نا، وہاں وہ نعمتیں تو بس شکر گزاروں ہی کے لیے ہیں۔ پھر دوسری طرف ناشکری کی مذمت بھی کی گئی ہے۔ شیطان نے اپنا ایم رکھا تھا کہ میں نے بندوں کو شکر گزار نہیں ہونے دینا،
لہٰذا ناشکرہ انسان شیطان کا ساتھی ہوتا ہے، وہ شیطان کا چیلا بن جاتا ہے، شیطان کا ڈسائپل ہو جاتا ہے، کیونکہ اس نے شکر گزاری نہیں، شیطان نے کہا تھا شکر گزار نہیں بننا، اس نے کہا میں شکر گزار کوئی نہیں. کتنا ڈرنے کی بات ہے، نعمتوں کی ناشکری اللہ کے عذاب کو واجب کر دیتی ہے. جو بندہ شکر گزار نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَمَنْ يَكْفُرْ بَعْدُ مِنْكُمْ فَإِنِّي أُعَذِّبُهُ عَذَابًا لَا أُعَذِّبُهُ أَحَدًا مِنَ الْعَالَمِينَ. حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے حواریوں نے جب وہ خوان مانگا تھا نا مائدہ، تو پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا ٹھیک ہے میں اتار دیتا ہوں، لیکن اگر پھر شکر ادا نہیں کیا بڑی سخت سزا ملے گی. ناشکری نعمت کی ہلاکت کا باعث بنتی ہے. أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ بَدَّلُوا نِعْمَةَ اللَّهِ كُفْرًا وَأَحَلُّوا قَوْمَهُمْ دَارَ الْبَوَارِ. کیا آپ نے ان لوگوں کی طرف نہیں دیکھا جنہوں نے اللہ کی نعمت کو ناشکری سے بدل دیا اور اپنی قوم کو ہلاکت کے گھر میں لا اتارا. ناشکری کی وجہ سے مصیبتیں اور پریشانیاں آتی ہیں، جیسے قوم سبا کا حال ہوا. ڈیٹیل جاننا چاہے تو سورۃ سبا پڑھ کے دیکھ لیں. پھر اسی طرح ناشکرہ پن جہنمی عورتوں کی صفت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک فساق آگ والے ہیں. پوچھا گیا اللہ کے رسول فساق کون ہے؟ آپ نے فرمایا عورتیں. ایک آدمی نے کہا اللہ کے رسول وہ ہماری مائیں اور بہنیں نہیں ہیں، وہ ہماری بیویاں نہیں ہیں. آپ نے فرمایا کیوں نہیں؟ لیکن جب وہ نعمتیں دی جاتی ہیں تو شکر نہیں کرتی، اور جب وہ آزمائی جاتی ہیں تو صبر نہیں کرتی. یعنی عورتوں کے لیے خاص طور پر زیادہ مشکل ہے شکر اور صبر دونوں. تو اس لیے پوری ایفرٹ لگا کے ان دونوں چیزوں کو پکڑ لینا چاہیے کہ میں تکلیف پر صبر بھی کروں گی اور جو نعمت خوشی مجھے ملے گی میں اس پر شکر ادا کروں گی، یعنی میں اس پر خوش رہوں گی. بعض اوقات ہوتا ہے نا کسی بچے کو آپ کوئی چیز لا کے دیتے تو منہ بنا کے بیٹھے، آپ اس کو کہتے ہیں اسمائل، خوش ہو، دیکھو کیا لائے تمہارے لیے. لیکن اب اتنی نعمتوں کی کثرت ہو گئی ہے نا کہ قدردانی ختم ہو گئی. ماں باپ لانے والوں کی بھی قدردانی کوئی نہیں، محنت کرنے والوں کی بھی قدردانی نہیں، اور ان نعمتوں کی بھی کوئی قدردانی نہیں. کس قدر افسوس کی بات ہے. تو ایسی صورت میں یعنی انسان کو ناشکری سے بچتے رہنا چاہیے. ٹھیک ہے اگر آپ کی ضرورت کی کوئی چیز نہیں بھی آئی تب بھی آپ کریں شکر اللہ کا. کسی کے دل میں اللہ نے خیال ڈالا، ماں باپ کے دل میں یا بہن بھائیوں یا جس بھی انسان کے دل میں اللہ نے خیال ڈالا اور اس نے ہمارے لیے اتنی تکلیف اٹھائی، تو یہ شکر گزاری آپ کی نعمتوں کو بڑھائے گی اور اللہ کی رضا آپ کو ملے گی. تو مختلف مواقع پر ہمیں شکر ادا کرتے رہنا چاہیے. سب سے پہلے تو صبح اٹھتے ہی عافیت کے ساتھ جاگنے پر الحمدللہ الذی آفانی فی جسدی ورد علی روحی واذن علی بذکری. اللہ کا شکر جس نے میرے بدن کو عافیت دی، اٹھنے کے قابل ہوں، پیرالائز نہیں ہوا، ہاتھ پاؤں سلامت ہے، میری روح میری طرف لوٹا دی، نہ لوٹاتا تو آگے جا چکا ہوتا، اور مجھے اپنے ذکر کی توفیق عطا دی. پھر نماز کی ابتدا الحمدللہ رب العالمین سے، رکوع اور سجدوں میں سبحانک اللہم و بحمدک اللہم اغفر لی. نماز کے بعد 33 بار الحمدللہ. صبح و شام سبح بحمد ربک بالعشی والابکار. صبح شام الحمدللہ پڑھنا، تسبیح پڑھنا، سبحان اللہ و بحمدہ. ہر گھونٹ اور ہر لمحے الحمدللہ، یعنی ہر لقمے اور ہر گھونٹ پر الحمدللہ. پھر کھانے کے بعد الحمدللہ، خوشی میں بھی الحمدللہ اور نہ خوشی میں، تکلیف کے موقع پر بھی الحمدللہ علی کل حال. کوئی ہمارا حال پوچھے تو الحمدللہ ضرور کہیں. آپ ذرا بچوں سے جا کے پوچھے کیا حال ہے بیٹا، ام گڈ. الحمدللہ کہنا نہیں آتا ہمارے بچوں کو. اگر ہم نے نہیں سکھایا تو انہیں کون سکھائے گا؟ ان کو سکول سکھائے گا؟ ان کے دوست سکھائیں گے؟ نہیں. اور آپ کو بات تکرار سکھانا پڑے گا، کیونکہ میں نے کچھ بچوں کے ساتھ یہ پریکٹس کی ہے اور سکھا کے بھی اٹکتے ہیں کہتے ہوئے الحمدللہ. حالانکہ الحمدللہ کہنا کچھ مشکل نہیں ہے، لیکن احساس نہیں ہے نا شکر گزاری کا، تو اس لیے بس ٹھیک ہوں، ٹھیک ہی ہے، یہ نہیں الحمدللہ. پھر اسی طرح اولاد کے ملنے کی نعمت پر اگر تنگ بھی کریں تب بھی کہ الحمدللہ، کتنے لوگ ہیں جن کے پاس یہ نعمت نہیں ہے. پھر اسی طرح اگر کوئی ڈسٹنکشن ملے، کوئی فضیلت ملے، کوئی آپ کو آنر ملے، کوئی دنیا میں کوئی عزت، کوئی جاہ، کوئی مرتبہ، کوئی بھی چیز دنیا کی نعمتوں میں سے ملے، اس پر بھی شکر. پھر اسی طرح ایمان کی دولت، اسلام کی دولت، ان سب پہ شکر. چھینکنے کے موقع پر شکر، کسی مصیبت زدہ کو دیکھ کر شکر کہ اللہ نے ہمیں اس میں مبتلا نہیں کیا. اور کاموں کے اختتام، کام مکمل ہو جائے تو اس وقت بھی الحمدللہ. پھر بستر پر جاتے وقت
الحمد للہ الذی اطعمنا وسقانا وکفانا وآوانا وکم من من لا کافی لہ ولا مؤوی. اللہ کا شکر، اللہ کی تعریف جس نے ہمیں کھلایا پلایا، ہماری کفایت کی، نی ضروریات پوری کی، ہمیں ٹھکانہ دیا. کتنے ہی لوگ ہیں جن کا کوئی کفایت کرنے والا نہیں اور کوئی ٹھکانہ نہیں ان کے پاس. اسی طرح اور دعائیں بھی ہیں، تو نعمتوں کی دعا میں ایک تو یہی دعا ہے، رب اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلی والدی وان اعمل صالحا ترضاہ واصلح لی فی ذریتی انی تبت الیک وانی من المسلمین. اور دوسری دعا میں، وادخلنی برحمتک فی عبادک الصالحین. ایک اور دعا ہے، اللہم انی اسألک الثبات فی الامر والعزیمۃ علی الرشد واسألک موجبات رحمتک وعزائم مغفرتک واسألک شکر نعمتک وحسن عبادتک واسألک قلبا سلیما ولسانا صادقا واسألک من خیر ما تعلم واعوذ بک من شر ما تعلم واستغفرک لما تعلم انک انت علام الغیوب. شداد بن اوس بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے فرمایا، شداد، جب تم لوگوں کو سونے اور چاندی کے خزانے جمع کرتے دیکھو تو یہ دعا بکثرت پڑھنا. یعنی یہ بہت بڑا خزانہ ہے، لوگ وہ خزانے سمیٹ رہے ہیں، تم یہ خزانہ سمیٹو. سب سے پہلے کیا مانگا؟ اللہم انی اسألک الثبات فی الامر، اے اللہ میں تجھ سے دین میں ثابت قدمی اور ہدایت میں پختگی کا سوال کرتا ہوں، میں تجھ سے تیری رحمت کو واجب کرنے والے اور تیری مغفرت کو لازم کرنے والے امور کا سوال کرتا ہوں، میں تجھ سے تیری نعمتوں کا شکر ادا کرنے اور اچھے انداز میں عبادت کرنے کا سوال کرتا ہوں، میں تجھ سے قلب سلیم اور سچی زبان کا سوال کرتا ہوں، میں تجھ سے ہر اس بھلائی کا سوال کرتا ہوں جسے تو جانتا ہے اور ہر اس برائی سے تیری پناہ چاہتا ہوں جو تیرے علم میں ہے، اور میں تجھ سے ان تمام گناہوں کی بخشش کا سوال کرتا ہوں جو تیرے علم ہے، بے شک تو غیبوں کا خوب جاننے والا ہے. تو اس میں آپ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ سے ہر کام میں ثابت قدمی کا سوال کیا گیا، یعنی نیک کام میں جم کے رہوں، کیونکہ دل پلٹتے پھرتے بدلتے دیر نہیں لگتی. دین اور دنیا کے کاموں میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ استقامت دے. آپ نے دیکھا کہ بعض بچے ایک کاروبار شروع کرتے ہیں، وہ چھوڑ کے کوئی اور شروع کر دیا، ایک جاب کی وہ چھوڑ کے کوئی اور شروع کر دی، ایک ڈگری شروع کی آدھے میں چھوڑ کے ایک اور شروع کر دی. اللہم انی اسألک الثبات فی الامر، اور امر سے مراد دین میں بھی، دین بھی ہے، دین میں بھی ثابت قدمی، پھر قبر پہ ثابت قدمی، پھر پل صراط پہ ثابت قدمی، یعنی تمام حالات میں ثابت قدمی. اسی طرح دنیا کے معاملات میں جو کام کروں فوکسڈ ہو کر اچھے طریقے سے کروں. والعزیمت علی الرشد، اور بھلائی کی عزیمت کا سوال، یعنی انسان کے کاموں میں سے جو چیز خیر اور بھلائی کی ہے اس کو مکمل کرنے کی توفیق ہو، چاہے دنیا کے کاموں میں سے ہو یا آخرت کے کاموں میں سے. اور یہ کاموں کی اصلاح، کامیابی اور درستگی کی دعا ہے. رشد سے مراد صلاح، اصلاح، کامیابی اور درست کام. اور عظیمت دل کے ٹھوس ارادے کو کہتے ہیں، یعنی جو نیکی کا کام ہے نا، یا اللہ میرا دل اس پہ جم جائے. کیونکہ ہوتا پتا کہ ہمیں اچھا بھی لگتا ہے، پھر ہمیں کوئی ڈر آ جاتا ہے، کبھی ہم آگے جاتے ہیں کبھی ہم پیچھے جاتے ہیں. جب ہمیں پتہ چل جائے کہ یہ خیر کا رستہ ہے تو بس اللہ ادھر قدم جم جائے میرے، اور میرا ارادہ پکا ہو، کوئی انسان شیطان میرا ارادے کو ڈاوا ڈول نہ کر سکے. ایک اور دعا بھی نا، اللہم قنی شر نفسی وعظم لی علی ارشد امری، کہ سب سے بہترین کام پر اللہ میں جم جاؤں. اور پھر وَأَسْأَلُكَ مُوجِبَاتِ رَحْمَتِكَ، اے اللہ ہم تجھ سے ان افعال، اقوال اور صفات کا سوال کرتے ہیں جن کے سبب تیری رحمت حاصل ہو اور جن کی وجہ سے تو ہم پر جنت کو واجب کر دے. اور تیری رحمتوں میں سے سب سے بڑی رحمت کیا ہے؟ جنت ہے. وَأَزَائِمَ مَغْفِرَتِكَ، یعنی ایسے کاموں پہ میں جم جاؤں. عظیمت کہتے ہیں نا کسی کام کی گرہ لگا لینا، یعنی ایسے کام کی توفیق بھی دے اور پھر مجھے اس پر استقامت دے. آج کے دور میں جو سب سے بڑی مشکل یہ ہوگی کہ ہمیں نیکی کا رستہ پتہ بھی چل جاتا ہے اور پھر ہم اس کو لگ کے نہیں کرتے. وَأَسْأَلُكَ شُكْرَ نِعْمَتِكَ، شکر نعمتوں کے شکر کا سوال کہ مجھے توفیق دے. وَحُسْنَ عِبَادَتِكَ، عبادتوں کی خوبصورتی، اور قلب سلیم جو ہر عیب سے پاک ہو، شرک سے پاک ہو،
غیر اللہ کی محبت سے پاک ہو، ولسانا صادقا سچی زبان جس میں جھوٹ نہ ہو، وعدہ خلافی نہ ہو، اور پھر ہر خیر کا سوال اور ہر شر سے پناہ، اور دعا کے آخر میں بھی بخشش کا سوال ہے، پھر نمازوں کے بعد اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، پھر اللہم اعوذ برضاک من سخطک و بمعافاتک من عقوبتک و اعوذ بک منک لا احصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک، پھر اللہم الف بین قلوبنا و اصلح ذات بیننا واہدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في اسماعنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذرياتنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم واجعلنا شاكرين لنعمك مسنين بها قابليها واتمها علينا ربنا اصلح بيننا واهدنا سبل الاسلام ونجنا من الظلمات الى النور واصرف عنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في اسماعنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذرياتنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم واجعلنا شاكرين لنعمتك، اللہ اپنی نعمتوں کا شکر ادا کرنے والا بنا دے، مثنین بها اللہ زبان سے ان کی تعریف کرنے والا بنا دے، قائلین بها ان کا قائل کر دے، وَأَتْمِمْهَا عَلَيْنَا اور ان کو ہم پر مکمل فرما دے، رَبِّ أَعِنِّي وَلَا تُعِنْ عَلَيَّ وَانْصُرْنِي وَلَا تَنْصُرْ عَلَيَّ وَمْكُرْ لِي وَلَا تَمْكُرْ عَلَيَّ وَاهْدِنِي وَيَسِّرِ الْهُدَى إِلَيَّ وَانْصُرْنِي عَلَى مَنْ بَغَى عَلَيَّ اللَّهُمَّ اجْعَلْنِي لَكَ شَاكِرًا لَكَ ذَاكِرًا لَكَ رَاهِبًا لَكَ مُتَوَاعًا إِلَيْكَ مُخْبِتًا أَفْوَاهًا مُنِيبًا رب تقبل توبتي واغسل حوبتي واجب دعوتي وثبت حجتي واهد قلبي وسدد لساني واسلل سخيمة قلبي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك